ناظرین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ سبھی کو ماہ رمضان الکریم کے پہلے روزے کی بہت بہت مبارکباد. ماہ رمضان خدا کی رحمتوں کا مہینہ، دعاؤں کی قبولیت کا مہینہ، اور خداوند عالم ارشاد فرماتا ہے کہ ادعونی استجب لکم، پکارو مجھے تاکہ میں تمہیں لبیک کہہ سکوں. تو چلیے اس دعاؤں کے سفر میں ہم اپنے دست سوال کو دراز کریں اور اپنی خدا کی بارگاہ میں اس کی رحمت کا سوال کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم اجعل صيامي فيه صيام الصائمين، وقيامي فيه قيام القائمين، ونبهني فيه عن نومة الغافلين، وهب لي جرمي فيه يا إله العالمين، واعف عني يا عافيا عن المجرمين. آمين يا رب العالمين. الحمد لله. بہترین دعا. آج ہم نے اپنے پروردگار کی بارگاہ میں یہ مانگا کہ اے میرے معبود، اے میرے رب حقیقی، ہمارے روزوں کو حقیقی روزے داروں کے روزوں میں قرار دینا. روزے کا کمال یہ ہے کہ انسان صاحب تقویٰ بن جائے. قرآن کریم میں پروردگار عالم ارشاد فرما رہا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. یعنی اے ایمان والوں، ہم نے تم پر روزوں کو اسی طرح واجب کیا ہے کہ جس طرح تم سے پہلے والوں پر واجب کیا تھا، تاکہ تم صاحب تقویٰ بن جاؤ. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب تم روزے سے رہو تو تمہارے روزے کا دن اور غیر روزے کا دن میں فرق ہو. روزہ صرف کھانے اور پینے کی اشیاء سے پرہیز کا نام نہیں ہے، بلکہ ہر اس گناہ سے پرہیز کرنے کا نام ہے کہ جسے پروردگار نے کرنے سے ہمیں منع کیا ہے. جب تم روزے سے رہو تو تمہارے آنکھ اور کان حرام سے محفوظ رہیں. جب تم روزے سے رہو تو تمہارے اعضاء و جوار برائیوں سے محفوظ رہیں. تم اپنے نوکر چاکروں سے ترحم سے پیش آؤ. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب ایک عورت کو اپنی کنیز کو گالیاں بکتے ہوئے دیکھا تو آپ نے اس کے سامنے کھانے کو رکھنے کا حکم دیا اور اس سے کہا کہ وہ کھانا نوش کرے. وہ کہتی ہے کہ یا حبیب خدا، میں روزے سے ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہتے ہیں کہ روزہ محض کھانے اور پینے سے پرہیز کرنے کا نام نہیں، بلکہ قولی اور افعالی گناہوں سے پرہیز کرنے کا نام ہے. آج ہم اپنے پروردگار سے یہ دعا کرتے ہیں کہ اے معبود، اے میرے رب، ہمیں یہ توفیق عطا فرما کہ ہم حقیقی روزے داروں کی طرح اس ایام کو گزاریں. ہم اپنے مالک سے آج یہ بھی سوال کرتے ہیں کہ اے میرے رب، ہماری نمازوں کو حقیقی نماز گزاروں کی نمازوں میں شمار فرما. نماز ایک ایسی عبادت ہے کہ جسے پروردگار نے ہر مسلمان پر پنجگانہ فرض کی ہے. یہ ایک ایسی عبادت ہے کہ جو بقیہ عبادتوں کی قبولیت کی شرط ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ الصلاۃ عماد الدین، یعنی نماز دین کا ستون ہے. قیامت میں جس انسان کی نمازیں قبول ہو جائیں گی، بقیہ اعمال بھی قبول ہو جائیں گے. اور نماز ایک ایسی عبادت ہے کہ جس میں پروردگار بے پناہ اجر و ثواب عطا کرتا ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر انسان کو پتہ چل جائے کہ جب وہ نماز میں ہوتا ہے تو کتنی رحمتیں پروردگار کی اس پر نازل ہوتی ہیں، تو کبھی وہ اپنے سر کو سجدے سے نہ اٹھائے.
سبحان اللہ. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے سوال کیا کہ بتاؤ اگر ایک انسان دن میں 5 وقت غسل کرتا ہے تو کیا اس کے بدن میں کوئی غلاظت کوئی نجاست باقی ہوگی، کوئی گندگی باقی ہوگی؟ سبھی نے کہا کہ نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس کا بدن ہر نجاست سے، ہر غلاظت سے پاک ہو جاتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر کوئی انسان 5 وقت دن میں نماز کو ادا کرتا ہے تو گویا اس کی روح، اس کی باطن ساری قباستوں اور نجاستوں سے پاک ہو جاتی ہے. پروردگار سے یہ دعا کہ اے میرے مالک، ہماری نمازوں کو تیری بارگاہ میں قبولیت کا درجہ عطا فرما. نماز ایک ایسی عبادت ہے کہ خدا نخواستہ اگر کوئی انسان نماز نہ پڑھے تو اسی دنیا میں پروردگار کئی عذاب اس پر نازل کرتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ 15 عذاب اس شخص کے لیے ہیں کہ جو بے نمازی ہے، اس دنیا میں اس پر اتنے عذاب نازل ہوتے ہیں کہ اس کا رزق چھن جاتا ہے، اس کی حیات کم ہو جاتی ہے، اس کے چہرے سے نور چھن جاتا ہے، اس کی دعا مستجاب نہیں ہوتی. اور اگر کوئی مومن اس کے لیے دعا کرے تو اس مومن کی اس شخص کے یعنی بے نمازی کے حق میں دعا قبول نہیں ہوتی. جب بے نمازی اس دنیا سے جاتا ہے تو ذلت کی موت مرتا ہے، وہ پیاسا مرتا ہے، حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہتے ہیں کہ وہ اسے اتنی پیاس محسوس ہوتی ہے کہ اگر ساری دنیا کا پانی اسے لا کر پلا دیا جائے تب بھی وہ مطمئن نہیں ہوتا، اس کی پیاس نہیں بجھتی. اور پھر کہا کہ مرنے والا جو بے نمازی ہے وہ بھوکا اس دنیا سے جاتا ہے، قبر میں اتنا عذاب اس پر نازل ہوتا ہے کہ عذاب کے فرشتے 24 گھنٹے اس پر معین ہوتے ہیں جو اس پر عذاب کو نازل کرتے ہیں. اس کی قبر تاریک ہو جاتی ہے، قبر تنگ ہو جاتی ہے. میدان محشر میں جب اسے لے جایا جاتا ہے تو خدا اس کی جانب رحمت سے نہیں دیکھتا، اسے اس طرح ذلت سے کھینچ کر محشر کے میدان میں لے جایا جاتا ہے کہ سب پریشان ہو کر، حشاش بشاش ہو کر اس شخص کی طرف دیکھتے ہیں. پروردگار اس ماہ مبارکہ میں ہمیں یہ توفیق دے کہ ہم حقیقی نماز گزاروں کی طرح نمازوں کو ادا کریں. پروردگار عالم نے قرآن کریم میں یہ اعلان کیا ہے، والذین هم علی صلواتهم یحافظون. جب پروردگار مومنوں کی صفتوں کو بیان کر رہا ہے سورہ مؤمنون میں تو ارشاد باری تعالیٰ ہو رہا ہے کہ مومن وہ ہے کہ جو اپنی نمازوں کی حفاظت کرتا ہے. ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ اے میرے معبود، اس ماہ رمضان میں ہم جب نمازیں پڑھیں تو ہماری نمازوں کی حفاظت بھی کریں. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب بھی کوئی انسان نماز کو ادا کرتا ہے صحیح سجود کے ساتھ، صحیح رکوع کے ساتھ، خلوص کے ساتھ، خضوع اور خشوع کے ساتھ، وقت کی پابندگی کے ساتھ، تو نماز بڑھ کر اس کے حق میں دعا کرتی ہے. اور جب انسان صحیح اعتبار سے نماز کو ادا کرتا ہے تو خدا اپنی رحمتوں کو اس پر نازل کرتا ہے. امام علی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جب تم نماز کو ادا کرو تو ایسی کیفیت اپنے اوپر طاری کر لو کہ جیسے تم اپنے پروردگار کو اپنے سامنے دیکھ رہے ہو. اگر یہ ممکن نہیں ہے تو کم از کم اتنی کیفیت کو طاری کرو کہ گویا تمہارا رب تمہیں دیکھ رہا ہے. اے میرے معبود، ہم آج اس مبارک دن تجھ سے سوال کرتے ہیں کہ ہماری نمازیں ایسی ہو کہ جس سے تو ہم سے راضی ہو جائے. اے میرے معبود، آج ہم تجھ سے یہ بھی سوال کرتے ہیں کہ ہمیں خواب غفلت سے بیداری عطا فرما. امام علی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ دنیا ہمیشہ رہنے والی شے نہیں ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم اس دنیا کی رنگینیوں میں اتنے مصروف ہو جائیں کہ ہم اپنی حقیقت سے غافل ہو جائیں، ہم اس بات سے غافل ہو جائیں کہ ہماری خلقت کا مقصد پروردگار کی عبادت ہے. یہ دنیا اور ہمیشہ رہنے والی نہیں ہے،
بلکہ یہ ہماری گزرگاہ ہے کہ جہاں سے ہمیں اپنے آرام گاہ کے لیے سامان کو مہیا کرنا ہے. اے میرے معبود, اے میرے خالق, تو ہماری توفیقات میں اضافہ فرما, ہمیں یہ توفیق دے کہ ہم ہماری ابدی زندگی کے لیے, ہماری ابدی آرام گاہ کے لیے بہترین سامان کو مہیا کریں. فآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.